اسلام آباد سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر وزیر اعظم شہباز شریف نے 20 ارکان قومی اسمبلی کو پارلیمانی سیکرٹری مقرر کر دیا. وزارت پارلیمانی امور کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف نے 20 اراکین قومی اسمبلی کو وفاقی وزارتوں کا پارلیمانی سیکرٹری مقرر کر دیا ہے. اس نوٹیفیکیشن کے مطابق ساجد مہدی کابینہ ڈویژن، احمد عتیق انور موسمیاتی تبدیلی، راجہ اسامہ سرور دفاعی پیداوار، میاں خان بکٹی پیٹرولیم ڈویژن، عامر طلال پاور ڈویژن، فرح ناز اکبر وزارت تعلیم و پیشہ وارانہ تربیت، شہزرہ منصب علی خارجہ امور، صبا صادق انسانی حقوق، دانیل چودھری اطلاعات و نشریات، کرن عمران ڈار بین الصوبائی رابطہ، ڈاکٹر درشن بحری امور وجیہ قمر منصوبہ بندی، عثمان اویسی ریلوے، شاہد عثمان صنعت و پیداوار، انوار الحق امور کشمیر، کھیل داس کوہستانی فوڈ سیکیورٹی، زیب جعفر دفاع، شمشیر علی مزاری مذہبی امور، اظہر لگاری تخفیف غربت اور گل اصغر خان مواصلات کی پارلیمانی سیکرٹری مقرر کر دیا گیا.